الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وقد قال عليه الصلاة والسلام أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم وقد قال عليه الصلاة والسلام إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم وقد قال عليه الصلاة والسلام العلماء ورثة الأنبياء وقد قال عليه الصلاة والسلام المرء مع من أحب أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبھی ساتھی دل کی محبت سان بآواز بلند و شریف اللہ
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل سد احترام علماء اكرام انتہائی زی وقار ساتھیو مجا محترم دوستو بھائرو اہم بزرگو تو میں سنجھ نگوٹ حاجی قیصر خان گجرانی جے اندر گرگیج جے اندر ہن عظیم الشان فقید المثال عظمت قرآن کانفرنس میں سردار اجمل خان گرگیٹ صاحب جنجے دعوت پنجن بھاورن پنجن محسنن قاری محمد عمر اے سیف اللہ گرگیٹ صاحبان جنجی محبت بھری دعوت اللہ جے پاک قرآن جی محفل میں یقیناً محض اللہ رب العزت کے راضی کرنے جی نیت سانگت اتھیاؤں دعا ہے تا اللہ تبارک و تعالی توہائیں سانجی ہن حاضری کے منظور و مقبول فرمائے صبح کا پروگرام ہلیا کافی بزرگن اے عالمن جا بیان تھی گزریا اے انشاءاللہ اساں جی حال جوی شریف جا چشمو چرا حضرت مولانا مفتی محمد طاہر حال جوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ وہ بھی موجود ہیں سندن جی حکمت مختصر وقت جلائے اوان جی سامو حاضر تھیوں ہاں دعا ہے تا اللہ تبارک و تعالی مو کے صحیح سمجھائیں اوان کے صحیح سمجھن اساں سبنی کے تمام گالن جی متھاں عمل کرن جی توفیق نصیب فرمائے عنوانا عظمت قرآن ماں ساتھن کے چوندوں ہاں تہین قرآن کے نازل کرنوارو کائنات جو اللہ ہوا تکیامت جے صبح تہین قرآن جی حفاظت کرنوارو بے کائنات جو اللہ پان ہے قرآن نازل تھو مدینے جے میر آمنہ جے لال جے متھا بینی جہان جے سردار ان قرآن جی عظمت پہجن غلامن صحابہ کے سکھاری صحابہ قرآن جو پیغام کھنین در در حلیا گھر گھر حلیا جھنگ جر حلیا دریا پار بے ویا سمندر پار بے ویا اللہ جے پاک قرآن جو پیغام دنیا جے کنڈ کرشتیں پہنچائے ہوں جگنے تہاں کے قرآن جی عظمت سمجھنیا تپو مدینے جے میر جے صحابہ جے زندگن جو مطالو کیو اللہ جو قسم کتابن میں اچھے تو جنہیں بینی جہانن جو سردار مکے کھا مدینے ہجرت کرے آئے ہو ہکڑے دیہارے مجھے سائیں پہنجے غلام
حضرت حارث بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سدیو حضرت حارث مدینے کے میر کے خدمت میں آیو مجھے سائیں فرمایو حارث ماں محمد کریم جو ہکڑو پیغام جے کو تو کے کھنی منجنو آ اب توجہ آئے نا جاگو تھا نا سب یہ تھوڑی ہاں ہو کیوں تو خبر پہ نا مجھے سائیں حضرت حارث بن عمیر کے فرمایو حارث ماں محمد کریم جو ہکڑو پیغام آ جے کو تو کے کھنی منجنو آ کہیں جگہ تے پہنچائنو آ حضرت حارث جو سی پیغام کڈی کھنی منجنو سائیں فرمایو تا وہ پیغام روم ای ایران دے بادشاہن کے پہنچائنو آ ایران سپر پاور رہا کیسر کسرا سپر پاور رہا تمام وری طاقت جا مالک رہا جی جو امریکہ چے تو ماں سپر پاور ہاں کل روس چے پو ماں سپر پاور ہاں سبانے چین علاقے ماں سپر پاور ہاں پر ماں ساتھن کے چوندو حقیقی سپر پاور ایہے نائن حقیقی سپر پاور کیرا اللہ جو نالو محبت سا حقیقی سپر پاور کیرا اللہ اکبر اللہ زین جھیڑن نے جھگڑن کا سبنی کے بچائے جگنے بن قبیلن جو پانے میں جھیڑو تھی نو اللہ ما فرمائے وہ ہکڑے قبیلے وارو پہنجے قوم کے گوٹھ وارے کے پہنجے قوم وارے کے پہنجے مٹر مائٹ رکھے چاہے یار مجھو ہوئی پیغام آئے نیاپو کھڑی فلانے قبیلے جنہیں جھیڑو آئے انہوں کے دب پجائے آبا ویندو عمرہ چاہوں دو یار مجھے کڑا چھوپیا ہوں مجھے جان چاہے سنجو جھیڑو موکھی کرے تو موکھلے ماں پیغام کی کھڑی ونا کے مولوی کے دسو کے عالم سگورے کے سیدہ سگورے کے دسو کے بی قوم والے کے دس کے سردار کے خان کے نواب کے موکھے چھوٹھو موکھلے اللہ اکبر کبیرہ پر قربان ونیا مدینے جے میر جے صحابہ جے شان تھا سبحان اللہ میں سستی برداشت نہ تھی محبت سا چو سبحان اللہ اللہ جو قسم ورتو پیو ہاں مسلسل سفر کرے وائز کرے مجھے بیک نکری ویا پرتا محبت سان ویٹھا ہو تو بٹے میں ڈما گل ہی دوں انشاءاللہ جے کہ محبت سان ویٹھا ہو جو محبت سان کے چیچا ہو تو سبحان اللہ مارے توجہ کا جائے اللہ اکبر کبیرہ احادیث مبارک ہے جے کتابن میں چیتو ہکڑے دیہاڑے مدینے جے میر آمینہ جے لال بنی جہانن جے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سائیں پہنے غلام حضرت حارث بن عمیر کے سجو اللہ اکبر حضرت حارث مدینے جے میر جے خدمت میں آئے ہو لبیک وسعدیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سائیں تہاں جو نیاپو ملیو تہاں جو غلام حارث حاضرہ تہاں جو وفادار حاضرہ تہاں جو جانسار حاضرہ اللہ اکبر کبیرہ مجھے سائیں فرمایو حارث ماں محمد کریم جو پیغام یو پیغام تو کے کھڑی بجنو روم ایران جے پاچھا ہنٹائیں پوچھائنو جتو فدا کے ابی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او مجھا سائیں مجھو ابو تہاں تے قربان مجھی امہ تہاں تے قربان سائیں حارث حاضرہ سائیں پیغام کہڑو آ سائیں نیاپو کہڑو آ مدینے جے میر فرمایو حارث نیاپو ہے آ پیغام ہے آ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ روم وارن کے بدھائنو آ ایران وارن کے بدھائنو آ سپر پاور تہانا ہو طاقت وارا تہانا ہو قوت وارا تہانا ہو طاقت وارو اکیلو اللہ ہوا سپر پاور اکیلو اللہ ہوا قوت وارو اکیلو اللہ ہوا روم ایران کھینیا پوڑیڑوا تہاں جے ظلم جی انہیں
انتہا تھی وئی جبر جی انتہا تھی وئی پر پریت جی انتہا تھی وئی ہانے ظلم نہ ہلندو تہاں جی طاقت جو خیال نہ کبو جو تحقیقی طاقت اکیلے اللہ جی اوہ اللہ جے کو چہانن جو مالکا اوہ اللہ جے کو چہانن جو خالقا اساں جو عقید و ایمان سجی کائنات کے خلق روارو تنے تنہا اکیلو اللہ آسمان ان کے خلق روارو اللہ زمین ان کے بچھائن وارو اللہ سچ کے روشنی دین وارو اللہ چند کے چاندوں کی دین وارو اللہ ستارن کے نور دین وارو اللہ ہوا ان کے خلق روارو اللہ جبلن کے خلق روارو اللہ سمندرن کے خلق روارو اللہ دریان کے خلق روارو اللہ جانورن اے ترندر کے خلق روارو اللہ پکھن اے پرندن کے پیدا کرن وارو اللہ انسانن کے پیدا کرن وارو اللہ جنن کے پیدا کرن وارو اللہ فرشتن کے پیدا کرن وارو اللہ اللہ اکبر کبیرہ عزت جو مالک اکیلو اللہ ذلت جو مالک اکیلو اللہ زندگی جو مالک اکیلو اللہ موت جو مالک اکیلو اللہ قیامت جے دیہ جو مالک اکیلو اللہ مانے توجہ کر رب کلام مقدس میں آواز اورینو تے تو اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنۃ ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم حارس ما محمد كريم جو پیغام کھڑی ون عبادت جلائے کیرا اللہ جو نالو محبت سا عبادت جلائے کیرا لا اله الا الله وقت مختصر ما بالکل شارط کندو ہلا لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم او حارس ما محمد کریم جو پیغام عبادت اکیلے اللہ جی ما محمد کریم اللہ جو آخری نبی ها اللہ جو آخری رسول ها قربان ونیا حضرت حارس منو میر جے شانتا مانتا مرتبتا فضیلتا اللہ اکبر کبیرہ مجھے سائی کا موکلائے حضرت حارس مجھے سائی جو پیغام کھڑی شام جے طرف روانو تھے روم جے طرف روانو تھے ایران جے طرف روانو تھے حضرت حارس بن عمیر شام جے علاقے میں پوتو شرجیل بن عمر کافرن جو وڈو سردار ہو وڈو رئیس ہو جنہیں حضرت حارس بن عمیر جے چہرے دے نظر پر جسے اجنبی مان ہوا نو مان ہوا حضرت حارس بن عمیر کے بیہاری اللہ جابانا کیرا کتھا آئیو آ نالو چھا تھئی چھو آئیو آ چھاجلا آئیو آ او گرگیت گوٹھ جا ایور مسلمانوں حضرت حارس بن عمیر پریشان نتھو غمغین کو نتھو درگو کون بلکہ ظالم جے اکھن میں اکھیوں ملائے چمن لگو مدینے کا آئیو ہا مدینے جے میر جو غلام ہا شان مصطفی شان صحابہ نارے جلے ماں نچیو مجموع تمام بدو نارو ہنو تپو نارے جو جواب مجاہدن مانگر بیو نارے تکبیر شان مصطفی شان صحابہ جمعیت علماء اسلام سا
صحابات انتظار میں ہوندا ہا تے مدینے جو میر انگ جو اشارو کرے تے اساں پنجا کندھ کٹایوں لڑیاں تے سبحان اللہ صحابات انتظار میں ہوندا ہا تے آمینہ جو لال انگور جو اشارو کرے اساں چانن جا نذرانہ پیش کیوں اللہ اکبر کہ چون وارے چیو نبی کی عزت اور حرمت میں مرنا عین ایمان ہے اج حضور جي عاشقن جي سبحان اللہ بدھڻ تو چاهيان اج ڏسڻ آيو هان تين حاجي قيصر خان گرگي جمي ڪهڙا ڪهڙا صحابه جا ديوانا پروانا مستانا آيا هو پنهنجا ٻئي هٿ فضا ۾ بلند ڪري ته چئو سبحان اللہ نبي کي عزت اور حرمت ۾ مرنا عين ايمان هي سر مقتل بھی ان کا ذکر کرنا عين ايمان هي ڈراتا ہے مجھے تار و رسن سے کیا ارے نادا نبی کے عشق میں سولی پہ چڑھنا عین ایمان ہے کیرا کتھا ایو نالو چھا تھئی چھا دلایا ایو کیڑو حکم تھئی اللہ اکبر کبیرہ بولے کافر ہی کافر ہے تنے تنہا اکیلو ہو شرجیل بن عمر جے اکھن میں اکھیوں ملائے حضرت حارث بن عمر جواب دینو مدینے کا آیو ہاں مدینے وارے سائیں جو غلام ہاں چھو آیو ماں پنجے سائیں جو نیاپو کھڑی آیو ہاں کیڑو نیاپو کھڑی آیو ہاں جی نیاپو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ڈاڑیاں تے چو سبحان اللہ اللہ اکبر کبیرہ شرجیل بن عمر جن نیاپو بدو فوجن کی جن کے گرفتار کی گرفتار تھی ویو حدیث مبارک جے کتابن میں چے تو کچھ وقت میں ان شرجیل بن عمر حضرت حارث بن عمر کے شہید کرائے چھے شہید تھی ویو شہادت جو جام پی ویو جن یہ خبر مدینے میں مجھے سائیں کے پہنچتی مسلمانوں مجھو سائیں ڈاٹھو ڈکھارو تھے سائیں ڈاٹھا غمغین تھا ڈاٹھا غمغین تھا اے مجھے سائیں فرمایو ما محمد کریم جا صحابیو ما محمد کریم پہنجے غلام جے پلاند جو اعلان تھو کیا سبحان اللہ چودہ تاں کے بدھائیان ما محمد کریم پہنجے غلام جے پلاند جو اعلان تھو کیا آہے کو جے کو ما محمد کریم جے غلام جو پلاند کرے مجھے سائیں اعلان کیو صحابہ گھرن ما نکتا کہیں کہ نیزو کہیں کہ تیر کہیں کہ تلوار کہیں کہ ڈھال کہیں کہ سامان کہیں کہ گھوڑو کہیں کہ اٹھو 3000 صحابہ مدینے کا نکری کرے جرف جے مقام تے آیا مجھے سائیں بھی آیو زہر جے نماز و وقت ہو مجھے سائیں پنجے صحابہ کے زہر جے نماز با جماعت پڑھائی نماز پڑھان کا وہ کتابن میں چتو سائن پنجن غلامن صحابہ سا مخاطب تھیا سائن آیا صحابہ 3000 جے تعداد میں موجود مجھے سائن صحابہ سا مخاطب تھو چھا فرمایو مجھے سائن فرمایو اللہ جا بانو اللہ جے رستے میں تھا ونیو جہاد میں تھا ونیو سب کا پیری شے پنجے دل میں وہاریو تہاں جے دل میں خوف دنیا وارن جو نہ ہو جے ہن دل میں بھو دنیا وارن جو نہ ہو جے ہن دل میں ڈر کہ خان نواب سردار بھوتار جو نہ ہو جے متا تہاں جے دل میں خیال ہو جے یہ روم سپر پاورا کیسر سپر پاورا ایران سپر پاورا کسرا سپر پاورا نن سپر پاور تنے تنہا اکیلو اللہ ہوا دنیا جی طاقت گ جیوے یا طاقت مکھ جے پر جے برابر میں نہ ہے اللہ اکبر کبیرہ تہاں جے دل میں خوف دنیا بھارت جو نہ ہو جے سجی دنیا گ جیوے جے کرے تہاں جو موت نہ ہو دو تہاں کے مارے نہ تھی سگے پر جے کرے تہاں جو موت سجی دنیا گ جیوے تہاں کے موت کا بچا
چاہے نہ تھی سگے سب کا پیری گال ہن دل میں خوف ایک اللہ جو ہنے اللہ جی ذات کا علاوہ کئی بی ذات جو بھو نہ ہو جے کئی بی ذات جو خوف نہ ہو جے بدھو جے کا صحابہ محمد کریم جا تہاں سا گدھن انن پیجن بھاورن جو خیال کجو پیجن بھاورن جی پر گھور لہ جو تری گال جنہیں شام جے علاقے میں پوچھو ماں محمد کریم جے غلام حضرت حارث بن عمیر جے قبر تے ونجو فاتحہ پڑھ جو اللہ اکبر کبیرہ جنہیں اتا فارغ تھو جنہیں ظالمن جے سامو ونجو سبقہ پیریا قرآن جو پیغام پہنچائے جو دین جو پیغام پہنچائے جو اسلام جو پیغام پہنچائے جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جے گرین پیغام کے قبول کر پہنچنگ نکہ جو پہنچی ہاتھ نکہ جو پر جے گرین پیغام کے قبول لکن پو جہاد جے علم کے پت کجو اللہ جے رستے میں جہاد کجو الجہاد مازن الہ یوم القیام اللہ اکبر کبیرہ ادھو جنہیں جنگ جے میدان میں ہو جو کہیں عورت کے نقصان نہ پوچھائے جو کہیں بار کے نقصان نہ پوچھائے جو کہیں عمر رسید کے نقصان نہ پوچھائے جو جے گرے کو اللہ جو مانو کہیں عبادت کا حج اندر حلو نے انہ کے نقصان نہ پوچھائے جو مدینے کے میر فرمائیو کہیں ون کے نقصان نہ پوچھائے جو کہیں ون کے نکٹ جو اللہ اکبر کبیرہ مجھے سائیں ہدایت ہو رہی نیو مجھے سائیں فرمائیو 3000 صحابی ماتہا جو اگوار پیجے غلام حضرت زید بن حارثہ کے پڑھایا تھو ما اسلام جو تھنڈو پیجے زید کے پوریا زید تہا جو اگوانا زید تہا جو سربراہ ہے زید تہا جو کور کمانڈرا جے کرے مجھے زید کے کچھ تھے وہ اسلام جو تھنڈو جعفر بن ابی طالب کے رجو جے کرے جعفر بن ابی طالب کے کچھ تھے وہ اسلام جو تھنڈو عبداللہ ابن رباہ کے رجو جے کرے مجھے عبداللہ کے کچھ تھے تہاں جی مرضیہ جے کے پہ جو اگوان مقرر کے ہو وہ تہاں جو اگوان ہوں دو وہ تہاں جو کور کمانڈر ہوں دو او کیسر خان گرگے ججا خیور مسلمان اے مدینے جے میر جا وفادار صحابہ رب محمد جو قسم پیجن مطھن سا کفن مدھی کرے میدان میں نکری آیا یہ صحابہ ودے شان بارا یہ صحابہ ودے مان بارا یہ صحابہ ودے مرتبے بارا ترے درب کلام مقدس میں آواز ہو رنو جتو لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبائعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبهم فانزل السکینت علیہم وعثابهم فتح القریبا انہ مجھے سائیں جے صحابہ جو ذکر نکتوا جے جے بارے میں رب کلام مقدس میں آواز ہو رنو جتو محمد الرسول اللہ والذین معہو اشتاؤ علی الكفار رحماؤ بینہم تراہم رکعن سجدین یبتغون فضلم من اللہ برغوانا انہ مجھے سائیں جے صحابہ جو ذکر نکتوا جے جے بارے میں رب کلام مقدس میں آواز ہو رنو جتو رضی اللہ عنہم ورزو عنہم انہ مجھے سائیں جے صحابہ جو ذکر نکتوا جے جے بارے میں رب کلام مقدس میں آواز ہو رنو جتو والعادیات زبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثر نبیہی نقا فوسط نبیہی جمع انہ مجھے سائیں جے صحابہ جو ذکر نکتوا جے جے بارے میں رب کلام مقدس میں آواز ہو رنو اولائک علا ہدن من ربیہم و اولائک ہم المفلحون انہ مجھے سائیں جے صحابہ جو ذکر نکتوا جے جے بارے میں رب کلام مقدس میں آواز ہو رنو جتو ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکت اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون اللہ اکبر کبیرہ مجھے سائیں فرمائیو زید بن حارثہ جاتے میں اسلام جو جھنڈو آتا ہاں جو اگوانا مجھے زید کے کچھ تھے وہ جھنڈو اسلام جو جعفر بن ابی طالب حضرت علی جو سکو بھاوا
پو جھنڈو مجھے جعفر جے حوالے کجو جکرے جعفر کے بھی کچھ تھے پو اسلام جو جھنڈو عبداللہ ابن رواحہ جے حوالے کجو ماں ساتھن کے چونو ہاں ماں پنے زوک میں یہ گال کدو ہاں جنو مجھو سائن ونجن کھا پے رہا انن تنی صحابہ کے شہادت جے موت جی خوشخبری پیو دے اللہ جو قسم پر قربان ونیا صحابہ جے شان صحابہ دا شہادت جے موت کے گولیندا ہاں ابا ایں نہ اے تاں سا جو ایمان پورو آ جو موت کھا ڈرجوں دا صاف تو ونے موت کھا جکو مومن ہوندو آ وہ موت کھا ڈرجدو کونے مومن موت کے گولیندو آ اے کو سبحان اللہ چون وارو ماں چ مومن موت کے گولیندو چ تو مومن کے خبر آ جہان فانی آ مرنو آ مرنو آ یا تاں ماں کہے کہ پیر جی دعا اے ہمیشہ رہندو جی سب کے مرنو آن مومن کے خبر آ اکھ بند کرنی آ جہان چھڈنو فانی جہان آ کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذل جلال والاکرام مومن کے خبر آ ہدا اکھ بند کدم ہدا کائنات جے اللہ جا دیدار تھیندا شہادت کی حقیقت کو سمجھتے ہیں خدا والے تھک جی پیاؤ تو دعا گھرایا پویاں پویاں بنگلہ دیش والا تھک جی پیاؤ ابا ہو انڈو انڈونیشا والا محبت سے جو سبحان اللہ شہادت کی حقیقت کو سمجھتے ہیں خدا والے شہادت خوب اس کی دے گئے ہیں کربلا والے شہادت کی حقیقت کو سمجھتے ہیں خدا والے شہادت خوب اس کی دے گئے ہیں کربلا والے شہادت ایک نخیل لا سوال اور غیر فانی ہے شہادت خود ہی تفسیر حیات جاودانی ہے انن تنی صحابن کے اگواٹ شہادت جے موت جی خوشخبری پڑی لیکن صحابہ دا صحابہ حضور جی جڑے محبت میں آیا صحبت میں آیا ہتھن تے بیعت کیوں غلامی کے قبول کیوں صحابہ پنجو گھر بار بے قربان کیو صحابہ مال ملکت بے قربان کیو صحابہ ابو اما بے قربان کیو صحابہ گھر بار بے قربان کیا صحابہ پنجا شہر بے قربان کیا رب محمد جو قسم صحابہ پنجو جانیوں بے مدینے جے میر جے قدم انتا قربان کرے چھڑیوں داریاں دا جو سبحان اللہ کہ چون وارے خوب چھو وطن چھوڑا چمن چھوڑا سہن چھوڑا امن چھوڑا وطن چھوڑا چمن چھوڑا سہن چھوڑا امن چھوڑا ہمارے پاس جو کچھ تھا تیری خاطر لٹا چھوڑا جو اپنے تھے وہ روٹے ہیں جو رشتے تھے وہ ٹوٹے ہیں مگر تیری توحید کا دامن ہم نے اب تلک ہے چھوڑا صحابہ حضور جی دعاؤں سے روانہ تھیا جروف جی مقامتا ہلیا 3000 صحابہ گھنا ہا گلے گھنا ہا 3000 صحابی اور خبر پئی روم ایران وارن کے قیصر کسرا وارن کے دبابا مسلمان رکھتا ہے جہاد جلائے انہیں جو تعداد 3000 ہے یہ شرجیل بن عمر جے حضرت حارس بن عمر کے شہید کرائیو جنہیں کے خبر پئی انہیں 3000 جے مقابلے میں ہک لکھ فوج تیار کیا با گھنا فوجی ہک لکھ فوج مولانا ہک لکھ انیا انیا پیٹ نہ بھرن انیا پیٹ نہ بھرن بیو ان جو ریسو جنالو ہرکیل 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 کے خبر پئی مسلمان چن تھا بیو لکھ فوج ان جو تیار کیو ٹوٹل بل لکھ کافرن جا فوجی تیار تھا 3000 دے مقابلے میں ایڈا 3000 صحابی اور گھنا فوجی ابا بل لکھ مولانا بل لکھ مذاق نہ ہے مساتن کے چونو ہاں مساتن کے چونو ہدا ہویا بلک پر این سمجھو جن ہویا ککھ اب اگل سمجھو تھا نا
ويا بلک پر ائیں سمجھو جن ہویا ککھ چو تو انن دے مٿا روم ا ایران جو ہتھو ہو اب کین جو ہتھو روم ا ایران جو ہتھو ہیدا ہویا 3000 پر ائیں سمجھو یہ 30 لکھن جے برابر ہا چو تو 3000 دے مٿا ہتھو روم ایران جو نہ ہو کائنات جے اللہ جو ہو اللہ اکبر کبیرہ آیا پوتا شام جے علاقے میں حضور جی جی وصیت نصیحتی نصیحت کے مطابق حضرت زید بن حارثہ رکھتے بدھو ان کے پیغام دینی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ چون پیغام قبول نہ ہے پیغام قبول نہ ہے ٹھیک پیغام قبول نہ ہے تو جہاد تھی دو انشاءاللہ گھبرایو نہ کافرن چے 3000 آئے ہیں گھمائے تا لے ہوں جھٹ میں اوا سمجھو تھا نا جی عمران خان چیو تم وڈو پاور امریکہ موسان کڈا یہود و نصارا موسان کڈن دھوئی تو مولوین کے جان مدرسہ بند تھیا مسجد بند تھیو خیر نہ ہے مولوین جو ان کے کیڑی خبر تے مولوی نندھن کا نہ ہیں یہ جماعت جن رسول اللہ جی جماعت آ ڈاڑا تے سبحان اللہ خبر تنے بھائی عمران خان کے جنے چاری ٹنگو نکری اس ابا پنجو نہ کرسی جو پریشان نہ تھی جو کرسی جو خبر تنے بھائی اکھ کھولے بابا بنی گلا بیٹھو جی خیر تائی تھی مولوی اچھی ہے ہاں ہانے بیٹھو پھٹکے دو جی مچھی پانی کا باہر پھٹکندی ا چوں سا کچھ نہ تھیندو ساہ اتے ہی نکری ویندو انشاءاللہ خبر ائے نا اگن تفسیر میں تو نہیں چوں وقت کو نہیں سائیں اچھی ویا ہیں مارے توجہ کیو کافرن جو تے 3000 گھمائی تعالی مسبل لکھ 3000 کا دیری نہ ہے کتابن میں چتو خدا بے صفو سدھیو تھیو ہے جام بے صفو سدھیو تھیو جھنڈو حضرت زید بن حارث جو ہتھن میں ہو اللہ اکبر کبیرہ جنے جنگ شروع تھی حضرت زید بن حارث واہ جو بڑے ہو واہ جو بڑے ہو واہ جو ہی بڑندو بڑندو کافرن جی نظام درہم برہم کرے چھلی خبر تنے پئی جسم تے زخم اچی ویا حضرت زید بن حارث زمین تے کریو انیا جھنڈو دھرتی تے نہ آیو ہو جن حضرت جعفر بن ابی طالب اگتے ودھو اسلام دے جھنڈے کے کھئیں حضرت زید بن حارث شہادت جو جام پی ویو اے جھنڈو حضرت جعفر بن ابی طالب دے ہتھن میں ہو وردو پیو ونے وردو پیو ونے وردو پیو ونے خبر تنے پئی ہکڑے ظالم نشانو وٹھی تیر ہیو ایو تیر حضرت جعفر بن ابی طالب دے سینے میں لگو آرو پار تھی ویو حضرت جعفر بن ابی طالب دھرتی تے کریو انیا اسلام جو جھنڈو دھرتی تے نہ آیو ہو حضرت عبداللہ ابن رواحہ تے بدھو اسلام جو جھنڈے کے کھئیں حضرت جعفر بن ابی طالب شہادت جو جام پی ویو جھنڈو حضرت عبداللہ ابن رواحہ جے ہتھن میں آ جو کجو مسلمانوں واہ جو وڑھو ایں پیو وڑدو ونے ایں پیو وڑدو ونے شی ہوا کچکوڑا ہو سجو صفت جو نظام کافر جو ترہم پرہم کرے چھڈیں جسم دے زخم اچی ویا حضرت عبداللہ ابن رواحہ شہادت جو جام پی ویو چھنڈو حضرت ثابت بن قیس پنج ہتھن میں کھیو مسلمانن سا مخاطب تھیو سائیں ترن صحابیاں نالا کھیا ہا حضرت زید بن حارثہ شہادت جو جام پی ویو حضرت جعفر بن نبی طالب شہادت جو جام پی ویو حضرت عبداللہ ابن رواحہ شہادت جو جام پی ویو مسلمانوں ہانے اسلام جو جھنڈو کے کھے دیو ہانے مسلمان جو اگوان کے کھے بڑھائیو ہانے کور کمانڈر کے کھے بڑھائیو ہانے کمان کے جے حوالے کھائیو صحابہ فرمائیو ثابت جھنڈو تو کھائیو ہانے مسلمان جو اگوان تو ہاں کور کمانڈر تو ہاں اللہ اکبر حضرت ثابت بن قیس چوڑے لگو مائن قابل نہ ہے یا ذمہ داری مجھے متھا نہ رکھو حضرت ثابت کی نظر پئی سامو حضرت خالد بن ولید بیٹھو ہو چین جگنے تہاں جی اجازت ہو جے ماں جھنڈو حضرت خالد بن ولید اکھے دیا اجازت ہو جے ماں اگوانی حضرت خالد بن ولید اکھے دیا صحابہ جو قبولہ قبولہ حضرت ثابت بن قیس اسلام جو جھنڈو حضرت خالد بن ولید جی ہتھن میں رنو شام جو وقت تھیو جنگ بندی تھی بابان شام جو وقت تھا وری سبحانے جنگ تھی دی ہر کو پجے خیمن میں ہلیو آیو حضرت خالد بن ولید خیمن میں آیو صحابہ کے گھرائیں مارے توجہ کجو صحابہ کے چین تہاں بالاتفاق مکھے اسلام جو جھنڈو رنوا
هاني جي ما چوان تو تي کيو جي سي جھنڈو ڏنو آهي ته چوان به وٺنداسي تا حڪم ڪيو عمل ڪر اسان جو ڪم آهي حضرت خالد بن وليد فرمايو ته سبحاني جهاد جي وقت جيڪا چوڪين تي اڄ صحابه ها هي سبحاني پهرين صف ۾ به جهاد ڪندا جيڪي اڄ پهرين صف ۾ صحابه ها هي سبحاني چوڪين تي هوندا جيڪا ٻي صف ۾ صحابه ها هي آخري صف ۾ ايندا جيڪي آخري صف ۾ صحابه ها هي ٻي صف ۾ وڙهندا سڄي ترتيب ٺهي وئي صبح ٿيو جڏهن صفون درست ٿيون کافرن جي نظر پئي ته نوان نوان چهرا آيا آهن هڪ ٻئي کي چوڻ لڳا ته لڳي ٿو رات مسلمانن جو نئون لشڪر پهتو آهي ڳال سمجهو ٿا بابا هڪ ٻئي کي چوڻ لڳا لڳي ٿو رات مسلمانن جو نئون لشڪر پهتو آهي هي ماڻهو ته ڪلهه هيا ڪون هي نوان چهرا آيا آهن الله خير ڪري ڪلهه بارائي هني اسان جي ڦيڪ ڪڍي رکيو هي ته لاءِ ڪهڙو حشر ڪندا دل ۾ خوف وهجي ويو وهم وهجي ويو جڏهن جهاد جو علم بلند ٿيو ميدان ۾ نڪتا الله اڪبر ڪبيرا ڪتابن ۾ اچي ٿو اهو سڄو منظر مديني جو مير مديني ۾ لائي ڏسي پيو سڀاڻي هن چئجو ته سائين ڏسن پيا معنيٰ سائين عالم الغيب ها مان ساڌن کي چوندو آهيان هي موبائل سامهون پئي آهي موبائل هلي ٿي لائيو ٿي هلي سڄي دنيا ڏسي ٿي يا ٺاهڻ وارا انسان انسانن کي عقل ڏيڻ وارو ڪهڙا ڪهڙا با هي ته توهان کي عقل جي ذري ملي آهي ته هيڏي وڏي ٽيڪنالاجي تيار ڪئي آهي هي عقل جي ذري توکي رب ڏني آهي رب تعالی کا ٿي آهي ماشاءالله رب جي سام ڪن ٿي پفي ڪن ٿي پوندو رب حڪم ڪيو پردا هٽي وڃو پردا هٽي ويا ۽ سائين سڄو منظر ڏٺو صحابه فرمائن ٿا سائين فرمايو هاڻي جهاد شروع ٿيو آهي مڃو زيد وڙهي ٿو زيد وڙدو ويو وڙدو ويو هاڻي مڃو زيد ڪريو آهي شهادت جو جام پي ويو هاڻي جھنڊو مڃو جعفر بن نبي طالب جي هٿن ۾ آهي مڃو جعفر وڙهي ٿو وڙهي ٿو مڃو سائين فرمايو هاڻي جعفر به شهادت جو جام پي ويو هاڻي جھنڊو عبد الله ابن رواحه جي هٿن ۾ آهي سائیں فرمایو مجھ عبداللہ واہ جو بڑھے تھو واہ جو بڑھے تھو واہ جو بڑھے تھو ہانے مجھ عبداللہ بے شہادت جو چام پی ویو ہانے جھنڈو مجھے ثابت تے ہتھن میں آ اللہ اکبر صحابہ فرمائن تھا سائیں فرمایو ہانے حضرت ثابت اسلام جو جھنڈو خالد بن ولید جے ہتھن میں دینو آ صحابہ فرمائن تھا سائیں یہ لفظ چا سائیں پجو چہرے انور آسمان دے طرف کیو مدینے دے میر فرمایو او مجھا کریم اللہ او مجھا رحیم اللہ او مجا حنان اللہ او مجا منان اللہ مجھو خالد تجھے تلوارن ماں ہک تلوار ہے او مجا اللہ مجھو خالد تجھے تلوارن ماں ہک تلوار ہے مجا رب پنجے تلوار جی پان حفاظت کا جائیں مجا اللہ پنجے تلوار جی پان حفاظت کا جائیں مجا اللہ پنجے تلوار جی پان حفاظت کا جائیں کیسر خان گجرانی بارو مجھے سائیں دعا گھری میرا جنگ شروع تھی کتابن میں اچے تھو ان جنگ جے میدان میں حضرت خالد بن ولید جو وڑھندے وڑھندے نم تلواروں بھجی پئی مذاق نہ اے نم تلواروں مولانا نم تلواروں نہیں تلوار حضرت خالد بن ولید جے ہتھن میں ہوئی یہ ظالم میدان چھڑے بھگا کافر اگیا مسلمان کڈھ کرے تا چودھ پی ہو تے صحیح پاڑی کیو اللہ اکبر رب مسلمانن کے فتح دینی اسلام سر بلند تھو کل بھی اسلام سر بلند اج بھی اسلام سر بلند کتابن میں اچے تھو ان حضور جی دعا کھا پو حضرت خالد بن ولید جو لقب پیو سیف اللہ منا اللہ جی تلوار سلمانو تیرے بہانے تقریبا 1.5 مہینہ پہریا ما ویم اردن میں کرک جو علاقو ہو جارڈن میں کرک جو علاقو ساتن جو سائیں صحابہ جو قبر ہیں کھوڑ سارے صحابہ جو قبر تے میں حاضری بھرم اللہ سے قبول فرمائے حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح حضرت عبداللہ ابن سرار ائے اللہ دے نبی جو قبر ہو حضرت شعیب علیہ السلام حضرت یوشع علیہ السلام ان نبیوں دے قبروں تے حاضری تھی مقام لوطا اوتے حاضری تھی بہرحال ساتن جو کرک جو علاقو ہتے حضور دے تین صحابن دی قبروں ہیں ہلندو ما تم صحابہ دے قبروں تے نہ ہلندا سی باقی کتے وی نہ سی لو تو ہلو حاضری بھرے چوں ساتھی ہلیا پہلی قبر تے آیا سی باہر تختی لگل ہوئی تے یہ قبر حضرت زید بن حارث جی اللہ اکبر حاضری بھری سے اوتے اندر ہی تھوڑو فری آیا سے بی قبر مبارک ہی اوتے باہر تختی لگل ہوئی یہ قبر حضرت جعفر بن ابی طالب جی
چوزن ٹری قبر تھرو گاڑی تے فری چھڑو پوندو گاڑی تے چڑھیا سے فری آ سے ٹری قبر تے لٹھا سے ٹری قبر تے تختی لگل ہی تے ہی قبر حضرت عبداللہ ابن رواحہ جی مسلمانو اللہ جو قسم 1400 سال گزری ویا ہیں ذمہ داری سگل آیا تو با وضو ہاں اللہ جو قران مجھے سمو پیو 1400 سال گزری ویا ہیں ماں جہن بھی صحابی دے قبر تے ویم مکے ایڑی خوشبو ملی اڑی خوشبو ملی ماں پجی زندگی میں اڑی خوشبو سنگھن تے پرے جی گالا دسن تے پرے جی گالا اللہ جو قسم کرے سوچی بھی کوئی نہیں ماں چم جن صحابہ دے قبروں تے اڑی خوشبو آ انہن صحابہ جو جنت میں چھا مقام ہوندو اللہ جو قسم مسلمانو یہ حضور جا صحابہ تو کہ وفاداری سکھنی ہے مجھے سائیں دے صحابہ کا سکھیا جان نثاری سکھنی ہے مجھے سائیں دے صحابہ کا سکھیا سچی یاری سکھنی ہے مجھے سائیں دے صحابہ کا سکھیا بدھو ماں بارہا پہ اعتماد میں چیو ہانے نبو وجہ دروازہ بٹھی ویا کو نو نبی اچڑو کون ہے نو نبی نہیں دو تکو صحابی کون تھی دو کو صحابی ہانے تھیڑو کون ہے حضور فرمایو ہو العلماء ورثۃ الانبیاء دنیا وارو عالم نبی جن جا وارث ہیں ہانے عالم ہیں جے دین جو پیغام کھنی اسلام جو پیغام کھنی قران جو پیغام کھنی اللہ جو پیغام کھنی اللہ دے محبوب جو پیغام کھنی صحابہ جو پیغام کھنی در در ہلن تھا گھر گھر ہلن تھا جگہ جگہ ہلن تھا پر پٹ پیا بان میں ونن تھا اسا کے کھپے ان حضور جے وارثن جی عزت کیوں حضور جے وارثن جو ادب کیوں حضور جے وارثن جو احترام کیوں ان عظیم شان اجتماع میں کو اللہ جو اڑو بانو ہے جکو مسا وعدہ کرے تا انشاءاللہ جگہ زندگی گزری سا گزری اج کھا پو سا انشاءاللہ مدینے جے میر جے وارثن جی عزت کنا سے ابا انشاءاللہ بدھن تو چاہے ہاں عالمن جی عزت کدا سے انشاءاللہ عالمن جو ادب احترام کدا سے انشاءاللہ اج مصاوائدو کیو جکر حق جے عالمن اسلام جے سر بلندی جے لائے اسا کے میدان تے نکڑ جو حکم دینو تا انشاءاللہ اسا پجن متھن سا کفن بدھی کرے میدان تے نکڑدا سے ما جے کو چیو اللہ تبارک وتعالیٰ منظور و مقبول فرمائے زندگی باقی ملاقات باقی باخر دعوانا ان الحمدللہ